السلام علیکم ناظرین, میں ران ٹی وی نیوز میں آؤں آئے ہاں عشا ایوب, سب کا پیری ہیڈ لائنز. میران ٹی وی جے علم پرائیو ثقافت بچایا مہم جے سلسلے میں اج ٹنڈو جام میں پروگرام تھی دو. میران ٹی وی جو سروان غلام نبی مورائی پروگرام میں خاص مہمان طور شرکت کندو. میران ٹی وی جے علم پرائیو ثقافت بچایو ہفتے جے حوالے سے سڑی سندھ میں سرگرمی اجاری, مختلف شہرن میں تعلیمی ائی ثقافتی تقریب منعقد, وڈن سا گڈ بارڑا بھی تعلیمی ائی ثقافتی ہفتوں ملائن لائے پرجوش. وڈے وزیر مراد علی شاہ چھو ہے تو تسلیم کروں تھا تو ہزارے بارڑا اسکول کا باہر آن اسکولن میں بارڑن جے داخلہ نہ ہوئے سجے ملک جو مسئلہ ہے, استادن جی تربیت کروں پیا گوسلو استادن خلاف کاروائی جاری ہے. اوستا محمد ویجو گوٹ عبدالغفور بروہی میں جوابدار کارہ الزام ہیٹ بھیڑ ائی نوجوان کے قتل کرے چھو. جوہی ویجو گوٹ ستی شاخ میں جوابدارن ہتھاں کوہاڑن جا وار کرے نوجوان قتل. دادو ویجو مورو روڈ تے سیون ویندر زائرین جی بس گلٹی, ڈرائیور فوت تھی ویو, عورتن ائی بارن سمیت ویہ جنا زخمی. تھٹھے میں بائی پاس تے ٹرک جے ٹکر میں موٹر سائیکل سوار نوجوان فوت تھی ویو. ڈکاریل دے تھر میں بارڑن جے فوت تھن جو سلسلو بند نہ تھیو, مٹھی جی سول اسپتال میں پنج ڈیاں جو ودھیک ایک بارڑو فوت, ہلندڑ مہینے دوران فوت تھی ویل بارڑن جو انگ ودھی 29 تھی ویو.